बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद काज़मी कहते हैं। आज काफ़ी कुछ है आपको बताने के लिए। इलेक्शन कमीशन से स्पेसिफिकली आज एक अहम इजलास हुआ। सीटीडी के हुकाम उसमें बुलाए गए थे, साथ साथ आईएसआई और जो आईबी के हुकाम है उनको भी बुलाया गया था। उनके साथ क्या मुशावरत हुई, क्या ज़ेर बहस रहा, वो भी डिस्कस करेंगे और उनकी तरफ से जो जवाब दिया गया है और उसके बरअक्स जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उससे मतलब भी बात करेंगे और थोड़ा सा डाटा भी शेयर करूँगा आपके साथ कि क्या क्या पहले वाक़यात होते रहे और अब क्या बहाना बनाया जा रहा है और कैसे मुलतवी करने की कोशिशें हैं वो की जा रही हैं। उसके साथ साथ कुछ मज़ीद डेवलपमेंट भी हुई हैं जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एप्लीकेशन थी कि आरओज़ को जो तैनाती जो है वो जुडिशरी से की जाए, उसको भी मुस्तरद कर दिया गया। उसके हवाले से तकर्री जो है इलेक्शन कमीशन ने आज कर दी हैं और उसका बाकायदा जो नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दी हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी आइंदा दिनों में कुछ चीज़ें देखने में मिलेंगी। उस हवाले से अब जो प्रेसिडेंट के ख़िलाफ़ एक जो एप्लीकेशन थी वो भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है और साथ साथ पीटीआई की पिछले साल की जो एक एप्लीकेशन थी जिसमें ये कहा गया था कि तमाम कौमी असम्बली के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है उनका सबका इकट्ठा जो इस्तीफ़े जो है वो मंजूर किए जाएँ। उस मुतालिक एप्लीकेशन अब आकर जो है वो ज़ेर समाअत आ रही है और उस हवाले से भी तारीख जो है वो दे दी गई है। साथ साथ पाकिस्तान बार की तरफ से जो है वो जस्टिस मज़हर की तरफ के ख़िलाफ़ जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस एक दायर कर दिया गया है, एक कंप्लेन जो है वो दायर कर दी गई है। उस मतलब भी आपको आगाह करूँगा और शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन के आज के इजलास से मुतल्लिक। और सुबह ये तकरीबन 11 बजे इजलास होना था और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में इजलास शुरू हुआ और इसमें सीटीडी पंजाब और केपी के और इस तरह आईबी और जो आईएसआई के हुकाम हैं उनकी तरफ से शिरकत की गई और तकरीबन ये मुलाकात कमो बेश 2 घंटे और 30 मिनट के आसपास रही। और इस मुलाकात में जो है मुख्तलिफ जो प्रेजेंटेशन है वो पेश की गई और मेरे ज़राए बताते हैं कि जो प्रेजेंटेशन थी महज चंद स्लाइड्स पर ही मुश्तमिल थी और उस स्लाइड्स में बताया गया कि पिछले 3-4 माह में क्या सूरत हाल है और कैसे दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं बढ़ रहे हैं और कैसे जो है इलेक्शन कराए जा सकते हैं सूरत हाल में। इस हवाले से जो ये 2 घंटा 40 मिनट पर मुहित ब्रीफिंग रही। शुरू में जो सीटीडी के जो हुकाम थे उनकी तरफ से ब्रीफिंग दी गई और उसके बाद वो जो है फिर बारी आई आईएसआई के हुकाम की और जो इसके साथ साथ जो आईबी को काम है उनकी बारी आई तो उनकी तरफ से जो मशावरत की जो है ये ब्रीफिंग देगी। और साथ साथ सेक्रेटरी की तरफ से आज एक जो फिगर दिए गए हैं वो काफ़ी हैरानकुन थे। उनकी तरफ से बताया गया कि अब हमें 3,53,000 के करीब जो इजाफी नफरी दोनों सूबों में है वो चाहिए। पुलिस तो है ही पहले लेकिन उसके साथ इजाफी नफरी चाहिए। इस हद तक बड़ी तादाद मांग ली गई जो कि फ़िलहाल अरेंज करना मुश्किल ही था। और ये क्यों मांगी गई ये तो एक बात की बातें हैं लेकिन जो नफरी मांगी गई उसमें ये कहा गया कि 2,97,000 के करीब जो नफरी है इजाफी नफरी है वो पंजाब में दरकार है और इस तरह तकरीबन 56,000 के करीब जो नफरी है वो केपी के में इलेक्शन के लिए पुरअमन इलेक्शन के लिए दरकार होगी। उसमें जो जवाब क्रिएट किया गया जो पेश किया गया उसमें यह कहा गया कि 67,000 के करीब पोलिंग स्टेशन है और उस पर ये सब की सब तैनाती होनी है। ये 67,000 पोलिंग स्टेशन जो है दोनों सूबों की है और पंजाब में इसमें 52,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन बताए गए हैं और इस तरह केपी के में 15,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन जो है वो बताए गए। इस हद तक बड़े नंबर दिए गए जिसके बाद उनकी तरफ से बताया गया कि इस हद तक नंबर जो हैं वो अरेंज नहीं हो सकते और उनकी तरफ से बताया गया कि जो वाक़यात हैं दहशतगर्दी के वाक़यात तकरीबन इस 3 माह के दौरान जो हुए हैं वो 195 के करीब दहशतगर्दी के वाक़यात जो है मुल्क भर में हो चुके हैं। एक बड़ा वाक़या भी हुआ जिसमें पेशावर में बड़ी तादाद में जो हैं पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए और उसका तज़किरा भी हुआ। ताहम उसके साथ साथ ये जो अब सीटीडी का काम है और जो दीगर असासदारों के हुकाम थे उनकी तरफ से ये कहा गया कि इस मौजूदा सिचुएशन में दोनों इलेक्शन जो है वो उसका इनकाद मुमकिन नहीं है, ये इलेक्शन जो है वो ना कराए जाए। ताहम अब इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये कहा गया है कि आइंदा हफ्ते गवर्नर केपी के को भी बुलाया गया और दीगर जो वज़ारत दिफा के और मिलिट्री ऑपरेशन डायरेक्टोरेट के अफसरान हैं उनको भी बुलाया गया तो उनकी उनसे ब्रीफिंग ली जाएगी और उसके बाद हतमी फैसला किया जाएगा। लेकिन बज़ाहिर अब ये लग रहा है कि शायद इंतखाबात की डेट देने के बावजूद अब इंतखाबात की तरफ हम जा नहीं रहे। अब तक सिचुएशन कुछ यूँ नज़र आ रही है क्योंकि इस हद तक बड़ी तादाद मांग ली गई है, नंबर्स के जो इजाफी नफरी है वो मांगी गई है। उसके साथ साथ जो अब वाक़यात को अगर देख लिया जाए तो 2008 का 2013 के इलेक्शन को कंपेयर करते हैं अब मौजूदा सिचुएशन के साथ तो कुछ यूँ बनते हैं कि 2008 में तकरीबन 1,149 के करीब जो दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं वो रुनमा हुए थे और उसके बावजूद उसमें तकरीबन 6,000 से ज़ायद अमवात जो हैं शहादतें जो हैं हुई थी। इस तरह तकरीबन 37,000 के करीब इसमें दहशतगर्दों को भी वास्ते जहन्नम 2008 में जो है वो किया गया था। इस तरह 2013 में जो दहशतगर्दी के वाक़यात रनमा हुए वो तकरीबन 2,034 के करीब हैं जिसमें तकरीबन 5,000 से ज़ायद जो है शहादतें हुई थी।
اور اس طرح 2022 میں اگر دیکھ لیا جائے تو تقریباً 620 کے آس پاس دہشت گردی کے واقعات بنتے ہیں، اور اگر اس مختصر سال کی بات کر لی جائے تو 3 ماہ کے دوران تقریباً اب تک جو واقعات ہو چکے ہیں وہ 195 کے قریب ہیں، جس میں بالخصوص ایک پشاور کا بڑا واقعہ جو پہلے میں تذکرہ اس کا کر چکا ہوں وہ بھی رونما ہو چکا ہے۔ تو اوورال اگر ان دونوں الیکشن کی بات کی جائے 2008 کی یا 2013 کی، تو اس کی نسبت اب واقعات تقریباً 3 یا 4 گنا کم ہے۔ اس کے باوجود اب یہ سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے کہ اس سچویشن میں جو ہے وہ نہیں ہو پا رہا، اس سچویشن میں الیکشن نہیں ہو پائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اطلاعات بھی مل رہی ہیں کہ کچے کے علاقے میں پکا آپریشن کرنے کی جو ہے کوششیں وہ کی جا رہی ہیں، چاہے وہاں پر انگیجمنٹ ہو، لیکن اب اس سچویشن کچھ یوں بتائی جا رہی ہے کہ اس حد تک بڑی تعداد میں جو نفری وہ رینج نہیں ہو سکتی، اور کیوں اتنی بڑی تعداد مانگی گئی ہے۔ ہر پولنگ اسٹیشن پر بھی ایک مخصوص نمبر رکھے جائیں تو پھر بھی تقریباً 3,53,000 کے قریب اضافی نفری نہیں بنتی۔ بہرحال اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی طرف جو وفد تھا اس کی ملاقات ہوئی تھی، وہ ملاقات بھی رائے گا گئی جو کہ گزشتہ روز جو ہے ہوئی تھی، جمعرات کو ہوئی تھی، اور وہ بھی جو ملاقات ہے وہ رائے گا گئی کیونکہ اس 3 رکنی وفد کی طرف سے یہی کہا گیا تھا کہ ہم الیکشن کمیشن کی طرف آ رہے ہیں تمام کے تمام تحفظات کے باوجود، اب آپ اپنا جو ہے رول پلے کریں۔ ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ریٹرننگ افسران جو ہے وہ جوڈیشری سے جو ہے لیے جائیں، کیونکہ بیوروکریسی سے لیے جاتے ہیں تو بیوروکریسی ڈائریکٹلی جواب دہ ہے حکومت کو، تو وہ زیر تسلط آئے گی اور اس پر جو اثر انداز ہوں گی حکومتی جو مشینری ہے۔ لیکن اب اس کو رد کر دیا گیا، اور الیکشن کمیشن کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اسی تناظر میں دوبارہ سے جوڈیشری سے خط و خطابت کرتے جیسے لاہور ہائی کورٹ سے پہلے کی گئی تھی تو اس میں کافی ٹائم لگ جاتا، تو وہ الیکشن ملتوی ہو سکتے تھے۔ تو اس لیے ہمیں اب یہ کیا کہ اس حوالے سے آروز ریٹرننگ افسران، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران اور اسسٹنٹ ریٹرننگ افسران جو ہیں وہ بیوروکریسی سے ہی لے لیے ہیں۔ اس حوالے سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ آج جاری کر دیے گئے ہیں۔ 36 کے قریب یہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران ہیں جو کہ اسی جو اضلاع کے ڈپٹی کمشنر ہیں انہیں کو ہی یہ عہدے جو ہے تفویض کیے گئے ہیں مخصوص ٹائم کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 297 کے قریب ریٹرننگ افسران ہوں گے پنجاب بھر میں، اور اس طرح 594 اسسٹنٹ ریٹرننگ افسران جو ہیں پنجاب بھر میں ہوں گے۔ اس طرح لیڈیز اور خواتین اور اس کے ساتھ ساتھ جو اقلیتوں کے لیے بھی ریٹرننگ افسران ہیں ان کی بھی تقرریاں جو ہیں وہ کر دی گئی ہیں، یعنی کہ اب الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کی جو درخواست تھی وہ مسترد کر دی، اور اب ریٹرننگ افسران کی تقرریاں جو ہیں بیوروکریسی سے اور کر دی گئی ہیں۔ اس طرح اب سپریم کورٹ میں ایک جو مختلف اپلیکیشنیں دائر کی گئی تھی اس کے حوالے سے اب سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہیں۔ ایک اپلیکیشن تھی آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت صدر مملکت عارف علوی کے خلاف دی گئی تھی ان کو ہٹانے کے لیے، وہ اب اس اپلیکیشن کو منظور کر لیا گیا۔ اس کے حوالے سے سماعت بھی جو ہے اب 16 مارچ کو ہوگی، اور اس حوالے سے جسٹس اعجاز الاحسن جو ہے ان پر مشتمل یہ 2 رکنی بینچ ہے جو کہ 16 مارچ کو سماعت کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی طرف سے گزشتہ سال سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا تھا، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ سب کے سب ایم این اے جو ہے ان کا استعفے ایک ساتھ جو ہے منظور کیا جائے۔ اس وقت تو اس کی سماعت نہیں ہوئی، لیکن اب آ کر یہ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے، اور اس کے لیے 15 مارچ کی تاریخ دی گئی ہے، اور اس میں چیف جو جسٹس ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ امرتا بندیال ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہے جو یہ سماعت کرے گا۔ اس میں دیگر جو رہنما ہیں جو دیگر بینچ کا حصہ ہوں گے جس میں جسٹس علی مظاہر ہیں، اس طرح جسٹس عائشہ ملک جو ہیں وہ بھی شامل ہوں گی جو کہ اس جو حوالے سے سماعت کریں گی۔ ساتھ ساتھ پاکستان بار کی طرف سے جسٹس مظاہر کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں جو ہے ریفرنس وہ دائر کیا گیا ہے، اور پاکستان بار کے وائس چیئرمین ہیں ہارون رشید اور حسن رضا، ان کی طرف سے یہ ریفرنس جو ہے وہ دائر کیا گیا ہے۔ اس میں تقریباً یہ جو کیا گیا ریفرنس یہ آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت یہ کمپلین جو ہے وہ شکایت وہ جو رجسٹر کروائی گئی ہے، اور اس حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ جو ان پر الیگیشن لگے ہوئے ہیں اور اسپیسیفکلی جو آڈیو لیک سے متعلق ہے اس کے حوالے سے تحقیقات کی جائے، اور تحقیقات کے بعد جو نتائج نکلتے ہیں وہ سب کے سامنے رکھے جائیں۔ اب یہ ریفرنس جو ہے وہ دائر کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اب یہ چیز یہ بھی ڈیولپمنٹ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے آج ایک اپلیکیشن دی ہے الیکشن کمیشن میں، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کے اوپر الیگیشن لگائے گئے ہیں کہ ان کی طرف سے جھوٹے حلف نامے دیے گئے ہیں، بیان حلفی دیے گئے ہیں، اس وجہ سے ان سے جو سمبل ہے انتخابی سمبل بلے کا جو نشان ہے وہ واپس لے لیا جائے۔ اس حوالے سے محسن رانجھا جو ہے اور ساتھ ساتھ طارق فضل چودھری جو ہے آج وہ پیش ہوئے الیکشن کمیشن میں درخواست دینے کے لیے، اور ان کی طرف سے یہ الیگیشن لگائے گئے ہیں کہ یہ سمبل جو ہے الاٹ کیا جاتا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے وہ اب سمبل الاٹ نہ کیا جائے۔ یہ اپلیکیشن ان کی طرف سے دی گئی، اب دیکھنا ہے کہ یہ کب سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہے۔
تو یہ تھی آج تک کی پیش رفت. کوشش ہوگی کہ نئے ویلاگ میں مزید انفارمیشن لے کر آؤں. اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ساتھ بیل کا آئیکن بھی جو ہے کلک کر لیں تاکہ جو ساتھ ساتھ آپ کو اپڈیٹس ہیں وہ ملتی رہیں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.